بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ابھی وادی حنان میں ہوں اور یہاں پہ کچھ دوست ہیں ہمارے پہچاننے والے جن کے پاس ہم آج مہمان بن کے آئے. بتاتا ہوں آپ کو, یہ ان کا اپنا ایک اسٹائل ہے جیسے سعودی والے ہوتے ہیں. بیٹھے گئے ایسے یہاں پہ کھجور کے باغ میں, یہ دیکھنے آیا تھا. آج ان سے پوچھیں گے کہ یہ کیا کرتے ہیں, باغات کے حساب سے کیسے لگاتے ہیں. بچے تو بہت اچھے ہیں, لیکن یہاں پانی کی بہت کمی محسوس ہو رہی ہے مجھے. اور میں سمجھتا ہوں یہاں پہ جو سسٹم ہے وہ جیسے ٹیوب سسٹم ہوتا ہے اس طرح لگا ہوا ہے. یہ پائپ بہت بڑے ہیں, چلیے دیکھتے ہیں. غلام قادر جماعت میں مرکز میں لاہور میں ہاں سامان کھڑی ہوئے مہمان آیا سب کھڑی ہوئی غلام قادر کتے جماعت جو تنگ کندو انہیں باقی سمسیا نہ بھی چاہیے باقی پارٹی. اب یہ اس میں کچھ چینجنگ کر رہے ہیں ہم لوگ, بس بس چائے بھی زیادہ بڑھ گئی. میں دیکھتا ہوں مجھے کیسے لگتی ہے یہ چائے. اس میں قہوہ مکس کیا ہوا ٹیسٹ اچھا ہے, ویسے گلے کے لیے اچھا ہے, تھوڑا سا چیز ذائقہ ہے اس کا. ہم لوگ جب گاؤں میں بغیر پتی کوئی چیز نہ ہو تو جیسے چیز بناتے ہیں نا, یہ بھی ڈاکٹر امتیاز کی بات ہو رہی ہے. ڈاکٹر امتیاز حاجی کمال کہہ رہا ہے کہ مجھے پودے چاہیے اس کے, اورنج کے اور فلٹر کے اور آم کے. یہ کاٹتے ہیں, یہ الویرا جو آج یہ حاج صاحب استعمال کرتے رہتے ہیں, اس سے فیس کی جلیاں کو فیس پہ جو نشان ہوتے ہیں وہ ختم ہوتے ہیں, کافی چیزوں کا فائدہ ہوتا ہے. بہت لذیذ کھانا تھا, ماشاءاللہ سب نے مل کے کھایا اور الحمدللہ اللہ کے لاکھ لاکھ شکر ہے. ان دوستوں نے بڑا تکلف کیا تھا ہمارے لیے اور مزہ بھی آیا ان سے بات کر کے, ان کے باغات دیکھ کے. ابھی اس کے بعد ہم باغات پہ جائیں گے, ان کا باغ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر, ان کو اللہ بڑا اجر دے گا, ان کے ہم مہمان تھے.
لیکن انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ اللہ کے مہمان ہو، ہمارا کام ہے خدمت کرنا، اللہ ان کو اجر دے گا ماشاء اللہ. دیکھتے ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. کون سا ہے اور جبل؟ یہ سامنے اور جبل ہے اور ان کے یہ گھر ہیں دیکھیں، اور ان پہاڑوں کے پیچھے ایئرپورٹ ہے. یہ بیچ میں آ گئے بالکل. بہت سارے سال ہو چکے ہیں ان کو یہاں پہ رہتے ہوئے. ماشاء اللہ تبارک اللہ یہاں پہ لگائے ہوئے. برسات ہو رہی ہے سر؟ یہ ندی برسات پڑ رہی ہے، یہ بارش کے ٹائم میں نئے کہتے ہیں اس کو یہاں پہ سندھی میں. ماشاء اللہ جبل عہد کے ساتھ اپنے گھر گئے. یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اٹھنے بھی آتے تھے چلنے کے لیے.